अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ़लस्तीन और गज़ा पट्टी के हवाले से आज की कुछ अहम ख़बर है जिसका जानना आपके लिए ज़रूरी है। और सबसे बड़ी ख़बर यह है कि हमास ने एक मरतबा फिर ज़बरदस्त मुज़ाहमत की है और इज़राइली आर्मी की पूरी बटालियन को जहन्नम रसीद कर दिया है। उसके अलावा इज़राइली डिफेंस मिनिस्ट्री का एक और बंदा आया था बुलडोज़र के ज़रिए फ़लस्तीनियों के घरों को ज़मीन दोज़ करने के लिए, लेकिन एक ऐसे हमले का ये निशाना बना कि इसके परखचे उड़ गए और आसमान तक इसके जिस्म का हिस्सा उड़ गया। इस तरह की कुछ और ख़बरें हैं। उसके अलावा सीज़ फायर की ख़बरें भी सामने आ रही है। तो आप इस वीडियो में बने रहिए, पूरी अपडेट आपको हम देंगे। लेकिन सबसे पहले इस शख्स को देखिए। ये इज़राइल की डिफेंस मिनिस्ट्री का वर्कर है जिसका नाम है डेविड लिबी। इज़राइल के अखबार ने इस खबर को शाये किया है और ये गया था गज़ा पट्टी में फ़लस्तीनियों के घरों को तोड़ने के लिए, सुरंगों को तबाह बर्बाद करने के लिए, ज़मीन को हमवार करने के लिए। लेकिन वहीं पर एक धमाका हुआ और उस धमाके में इतना ज़ोरदार एक तरह से धुआं उठा के इसके परखचे उड़ गए। इसका जो बुलडोज़र है इसके परखचे उड़ गए। और पिछले दिनों आपने देखा होगा कि जब इज़राइल ने हमला किया था और फ़लस्तीनी बच्चों के जो जिस्म का पार्ट और पुर्जा था, जो जिस्म के हिस्से थे, वो फ़िज़ा में उड़ रहे थे, धुआं से ऊपर उड़ रहे थे। लेकिन उसी जैसा अंजाम इस मरदूद का हुआ और इसके भी जिस्म के परखचे उड़ गए। खुद I24 जो इज़राइल का अखबार है, इसने न्यूज़ शाये की है कि डेविड लेबी 19-year-old डिफेंस मिनिस्ट्री एम्प्लॉय वाज किल्ड थर्सडे ड्यूरिंग इजरायली मिलिट्री ऑपरेशन इन द नॉर्थन गाजा स्ट्रिप। द IDF confirmed he is the third डिफेंस मिनिस्ट्री वर्कर टू बी किल्ड सिंस द बिगिनिंग ऑफ द वार। कि डिफेंस मिनिस्ट्री का ये तीसरा बंदा है जो बुलडोज़र चला रहा था और जिसकी हमास के हाथों हलाकत हुई है। उसके अलावा कुछ और ख़बर है और ये जो ख़बर है सबसे बड़ी ख़बर है कि इज़राइल की आर्मी की पूरी एक बटालियन थी जिसको हमास ने अल-क़स्साम ब्रिगेड ने निशाना बनाया, ज्वाइंट ऑपरेशन अंजाम दिया। इस ऑपरेशन में एक साथ इज़राइली आर्मी के 10 अफराद की हलाकत हुई है। 10 के मरने का दावा तो ज़रूर किया है अल-क़स्साम ब्रिगेड ने, लेकिन दूसरे मीडिया हाउसेज ने यह दावा किया है कि ज़्यादातर की इसमें हलाकत हो गई है, कुछ शदीद ज़ख्मी हैं और कई हेलीकॉप्टर से इन सब को वहाँ से निकाला गया। अल जज़ीरा ने भी इस खबर को कन्फर्म किया है। लेकिन सबसे पहले ये खबर देखिए जो टेलीग्राम के ज़रिए आई है कि अल-कुद्स ब्रिगेड ने खान यूनुस के जुनूब मशरिक़ में जंगी सफ़ों से वापसी के बाद सराया अल-कुद्स ने तस्दीक की कि वो 10 इजरायली फ़ौजियों पर मुश्तमिल खुसूसी फ़ोर्स को TBG मिज़ाइल से निशाना बनाने में कामयाब हो गए, जो एक यूरोपीय हाउसिंग बिल्डिंग के अंदर पनाह लिए हुए थे। उन्हें हलाक और ज़ख्मी कर दिया, जिसकी वजह से कई हेलीकॉप्टरों को उस जगह पर उतरना पड़ा। और ये कल यानी जुमरात 29 मई 2025 की शाम को 4 बजे पेश आया। इसकी बाज़ाब्ता वीडियो भी अल-क़स्साम ब्रिगेड ने पेश की है। उसके अलावा एक और अपडेट यह है कि मुश्तरका ऑपरेशन में अल-कुद्स ब्रिगेड और अल-क़स्साम ब्रिगेड के फ्रीडम फाइटर्स ने एक इजरायली फोर्स को ख़त्म कर दिया जो खान यूनुस के जुनूब मशरिक़ में यानी साउथ ईस्ट में यूरोपीय इलाके में घुस गई थी। उसे एक एंटी पर्सनल मिसाइल से निशाना बनाकर और उसे बराह रास्त पॉइंट ब्लैंक रेंज में शामिल कर दिया। तो एक बड़ी कामयाबी है फ़लस्तीन की जो तंजीमें हैं, जो लगातार इजरायली आर्मी के सामने झुक नहीं रहे हैं बल्कि मुज़ाहमत उनकी तरफ से जारी है। और इन्होंने एक साथ इजरायली आर्मी के 10 अफराद को जहन्नम रसीद करने का काम किया है, उसे निशाना बनाया है। और ये एक अपडेट देखिए अल-क़स्साम ब्रिगेड की तरफ से भी अपडेट सामने आई है। बाज़ाब्ता वीडियो दिखाया गया जिसमें कहा गया कि स्टोन्स ऑफ डेविड ऑपरेशन की सीरीज़ देखें। साउथ गज़ा की पट्टी में खान यूनुस के मशरक़ में अलकारा कस्बे में अल-अक़सा स्कूल के इलाके में दुश्मन के फ़ौजियों और गाड़ियों को निशाना बनाने वाले पेचीदा घात के मनाज़िर इस वीडियो में दिखाया गया है। लेकिन यहाँ यूट्यूब की गाइडलाइंस की वजह से मैं पूरी वीडियो नहीं दिखा सकता, लेकिन इसमें यह बताया गया है कि साउथ गज़ा में इजरायली आर्मी की जो गाड़ी थी, आर्मी का जो टैंक था, उन सब को हमास ने और दूसरी मुजाहिदीन की ऑर्गेनाइजेशन ने निशाना बनाया और ज़बरदस्त अटैक किया। रेजिस्टेंस लगातार जारी है। एक और वीडियो अल-क़स्साम ब्रिगेड ने जारी की जिसमें कहा जा रहा है कि इजरायली आर्मी की एक खुफिया बटालियन थी जो छुप छुप कर फ़लस्तीनियों पर हमला कर रही थी। वो छुप कर हमास के लड़ाकों की शनाख्त कर रही थी और अपनी पहचान छुपाने की कोशिश कर रही थी। लेकिन
حماس نے القصام بریگیڈ کے لڑاکوں نے اسرائیل کی یہ جو سیکرٹ آرمی تھی اس کو پہچان لیا، اس کا اندازہ لگا لیا اور پھر ان سب پر حملہ کیا اور ان سب کو موت کے گھاٹ اتارنے کا کام کیا۔ یہ ویڈیو شیئر کیا ہے اور جس میں ہی بتایا گیا کہ سیکرٹ اسرائیلی فوجیوں کے گروپ کو فریڈم فائٹر نے غزہ کی پٹی کے ساؤتھ میں رفح کے ایسٹ میں نشانہ بنایا اور باضابطہ نشانہ بنانے کے ثبوت دکھائے گئے ہیں، کیونکہ ان دنوں جو جنگ ہو رہی ہے تو ثبوت بھی دکھانا ضروری ہوتا ہے کہ حملہ کیا گیا ہے، ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ خاص طور پر جب القصام بریگیڈ کا حملہ اسرائیل پر ہوتا ہے تو دنیا اس کو تسلیم نہیں کرتی، پوری دنیا کو صرف یہی لگتا ہے کہ حماس پر حملہ کرنے کی اسرائیل کو طاقت ہے، لیکن اسرائیل کے پاس پلٹوار کرنے کی طاقت نہیں ہے۔ اس لیے اسرائیل شروع سے اپنے تمام حملے کو ڈاکومنٹ کرتی ہے، اس کی ویڈیو بناتی ہے اور 1 دن کی 2 دن کی تاخیر سے ہی صحیح، لیکن حماس ویڈیو کے ساتھ دنیا کو بتاتی ہے کہ ہمارے اندر ریزسٹنس کی صلاحیت باقی ہے، ہمارے اندر لڑنے کی صلاحیت باقی ہے، ہم ڈرے نہیں ہیں، ہم جھکے نہیں ہیں۔ اور اسرائیل اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ ہمارے بے گناہ شہریوں کو مار کر ہمیں ڈرا دے گا، ہمیں پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دے گا، تو ایسا نہیں ہوگا۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب حماس کی طرف سے باضابطہ ویڈیو ثبوت کے طور پر دکھایا جاتا ہے، اس کے بعد IDF بھی ایکسیپٹ کرتی ہے اور الجزیرہ اور دوسرے میڈیا ہاؤسز بھی اس خبر کو کنفرم کر کے شائع کرتے ہیں کہ بات سچ پر مبنی ہے، حقیقت پر مبنی ہے۔ اور اسرائیل چھپانے کی کوشش اس لیے کرتا ہے تاکہ پوری دنیا میں اسرائیلی آرمی کا، اسرائیل کے ڈیفنس سسٹم کا جو ایک دبدبہ بنایا گیا تھا کہ اسرائیل مڈل ایسٹ میں سب سے مضبوط ہے، اس پر کوئی حملہ نہیں کر سکتا، اس کو کوئی ٹارگٹ نہیں کر سکتا، اس کی آرمی اتنی طاقتور ہے کہ اس کو کہیں سے مارا نہیں جا سکتا، تو حماس نے پچھلے 21 مہینہ میں اسرائیل کے اس بھرم کو غلط ثابت کر دیا ہے اور پوری دنیا میں اسرائیلی آرمی کا جو دبدبہ تھا وہ بھی ختم ہو چکا ہے۔ تو اسی وجہ سے حماس خاص طور پر تمام چیزوں کو ڈاکومنٹس کرتی ہے، ویڈیو بناتی ہے تاکہ دنیا اس ثبوت کو دیکھ سکے۔ الجزیرہ نے بھی یہ خبر شائع کی ہے کہ اسرائیلی سولجر سیریسلی وونڈڈ ان ساؤتھرن غزہ بیٹل آرمی، کہ جو اسرائیل نے کنفرم کیا ہے اس کے مطابق الجزیرہ نے لکھا کہ اسرائیلی سولجرز سیریسلی زخمی ہوا ہے، بہت شدید اس پر حملہ ہوا ہے اور اسرائیل کی آرمی نے بھی اس کو کنفرم کیا ہے۔ اور یہ جو لڑائی ہوئی ہے، یعنی حماس کے لڑاکوں اور اسرائیلی آرمی کے درمیان لڑائی ہوئی اور اس لڑائی میں اسرائیلی آرمی شدید زخمی ہوئی ہے، مرنے کی خبر کو الجزیرہ نے کنفرم تو نہیں کیا ہے لیکن یہ ضرور کنفرم کیا ہے کہ اسرائیلی آرمی شدید زخمی ہوئی ہے۔ کتنی اسرائیلی آرمی زخمی ہوئی ہے نمبرز یہاں نہیں لکھے گئے ہیں، سیدھے لکھا گیا سولجرز سیریس ہیں، وہ زخمی ہوئے ہیں، شدید چوٹیں آئی ہے، تو نمبرز کو نہیں لکھا گیا ہے۔ آگے یہ بھی جو اسرائیلی آرمی ہے IDF، اس کے حوالے سے الجزیرہ نے لکھا کہ 7 اکتوبر سے لے کر کے اب تک 758 اسرائیلی آرمی کی ہلاکت ہو چکی ہے اور اس میں سے 416 اسرائیلی آرمی کی جو ہلاکت ہوئی ہے وہ گراؤنڈ آپریشن میں ہوئی ہے، جو زمینی لڑائی غزہ پٹی میں جاری ہے۔ اور حماس نے القصام بریگیڈ کے لڑاکوں نے جو لگاتار اسرائیلی آرمی پر حملہ کیا ہے، نشانہ بنایا ہے، تو اس میں 416 اسرائیلی آرمی کی ہلاکت ہوئی ہے اور ٹوٹل نمبرز جو ہے وہ 858 کا ہے اور جو سلسلہ ہے لگاتار بڑھتا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور ڈیٹا الجزیرہ نے شائع کیا کہ 5911 اسرائیلی آرمی شدید زخمی ہو چکی ہے اور اس میں سے 2683 جو اسرائیلی آرمی ہے وہ گراؤنڈ آپریشن میں شدید زخمی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ کئی مرتبہ حماس نے القصام بریگیڈ نے سرنگوں میں پھنسا کر، گھات میں پھنسا کر اسرائیلی آرمی کو مارا ہے اور حماس نے باضابطہ ہمیشہ ویڈیو دکھائی ہے، ڈاکومنٹس پیش کیا ہے کہ ہم پیچھے نہیں ہٹے ہیں بلکہ ہمارے اندر ریزسٹنس کی، لڑنے کی جو صلاحیت ہے وہ برقرار ہے۔ پچھلے دنوں بھی ایک ویڈیو میں نے بتایا تھا اور الجزیرہ نے بھی اس خبر کو شائع کیا تھا کہ حماس نے اسرائیل کی پوری ایک بٹالین پر حملہ کیا۔ دراصل ایک کمپلیکس آپریشن حماس نے کیا تھا کہ پوری ایک بلڈنگ تھی، اس بلڈنگ پر پہلے سے حملہ ہو چکا تھا اور اس طرح کا اشارہ کیا حماس کے لڑاکوں نے کہ یہاں حماس کے کمانڈر ہیں، حماس کے اہم رہنما ہیں، اور جیسے اسرائیلی آرمی کی پوری بٹالین وہاں جاتی ہے اچانک وہاں بم دھماکہ ہوتا ہے، پوری بلڈنگ اڑ جاتی ہے۔ اس کے بعد اسرائیلی آرمی وہاں سے نکل کر ایک سرنگ میں چھپنے کی کوشش کرتی ہے، وہاں بھی اسرائیلی آرمی کو نشانہ بنایا جاتا ہے، مارا جاتا ہے اور پوری بٹالین صاف ہو جاتی ہے۔ حماس نے کہا تھا کہ 7 سے زائد ہیلی کاپٹر کو اترتے ہوئے دیکھا گیا وہاں سے لاشوں کو نکالنے کے لیے، ان لوگوں کو بچانے کے لیے، اور اسی طرح کا آپریشن آج بھی انجام دیا جس میں حماس نے 10 اسرائیلی آرمی کی ہلاکت کا دعویٰ کیا ہے اور ہیلی کاپٹر سے
ہلاک ہونے والے یا زخمی ہونے والے اسرائیلی آرمی کو بچانے کی کوشش کی گئی. اس کے علاوہ بھی کچھ اس طرح کی اپڈیٹس تھی جس کا میں نے تذکرہ کیا. اس کے بعد ایک اور خبر ہے اور یہ خبر ایران کے حوالے سے. دراصل اسرائیلی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران نے اسرائیل کے خلاف سائبر اٹیک کیا ہے. ایران اور اسرائیل کے درمیان ان دنوں لگاتار تلخیاں چل رہی ہے اور یہ پورا معاملہ ہے اسرائیل کے جوہری پروگرام کا, نیوکلیئر ویپنز کا. امریکہ چاہتا ہے, اسرائیل چاہتا ہے کہ ایران اپنے پروگرام کو روک دے. اسرائیل ایران پر حملہ کی دھمکی دے رہا ہے. اس بیچ ایران نے اسرائیل پر سائبر اٹیک کیا ہے اور سائبر اٹیک کا جو مطلب اور مفہوم ہوتا ہے وہ یہ کہ ایران اسرائیل کی سیکرٹ انفارمیشن کو لے رہا ہے. اسرائیل کا جو آرمی چیف ہے, اسرائیل کا جو ایئر فورس کا سربراہ ہے, اسرائیل کے اہم ذمہ داروں کے ای میل نمبر کیا ہے, اس کی لوکیشن کہاں ہے, رہائش کہاں پر ہے, اسرائیل کا ملٹری بیس کہاں پر ہے. تو اس طرح کی جو اہم لوکیشن ہے سائبر اٹیک کے ذریعے ایران نے حاصل کرنے کی کوشش کی ہے اور یہ ایران کی ایک بڑی کامیابی ہے کہ اس نے سائبر اٹیک کر کے اسرائیل سے اس طرح کی سیکرٹ انفارمیشن کو لے لیا ہے. کیونکہ ایران جب اسرائیل پر حملہ کرے گا تو اس طرح کی انفارمیشن سے اس کو کافی مدد ملے گی. اور یہ جو خبر ہے خود اسرائیل کے اخبار نے شائع کیا ہے کہ ایران لانچز ڈزنس آف سائبر اٹیکس اگینسٹ لیڈنگ اسرائیلی فگرز. اور میں نے سمجھایا کہ جو لیڈنگ فگرز اسرائیل میں وہ کون لوگ ہو سکتے ہیں. دوسری خبر جو اسرائیل کے اخبار نے ہی شائع کی ہے اور یہ یو ای کے اخبار العربیہ کے حوالے سے شائع کی گئی ہے کہ العربیہ نے جو کہا کہ حماس اسرائیل ایگری ٹو 60 days سیز فائر بٹ اسرائیلی آفیشیلز ڈسپیوٹل. کہ دراصل العربیہ نے دعویٰ کیا ہے کہ حماس اور اسرائیل 60 دنوں کی جنگ بندی پر آمادہ ہو گئے ہیں, لیکن ابھی تک اسرائیل کی طرف سے کنفرمیشن سامنے نہیں آیا ہے. خود حماس کی طرف سے بھی آفیشیل کنفرمیشن سامنے نہیں آیا ہے. الجزیرہ نے اس پر کیا رپورٹ شائع کی ہے میں آپ کو آگے بتاؤں گا. لیکن اس بیچ ترکی کی نیوز ایجنسی انادولو نیوز ایجنسی نے ایک خبر شائع کی جس کے مطابق فن لینڈ ریجیکٹس اسرائیلی اپروول فور 22 نیو اللیگل سیٹلمنٹس ان آکوپائڈ ویسٹ بینک. دراصل پچھلے دنوں یعنی 26 مئی کو یروشلم ڈے کے موقع پر اسرائیل نے اعلان کیا تھا کہ وہ ویسٹ بینک میں 22 مزید غیر قانونی بستیوں کو بسائے گا. اسرائیلی کابینہ نے اس کو منظوری دے دیا تھا اور یہ اللیگل ہے, قانون کی خلاف ورزی ہے. چنانچہ فن لینڈ جو یورپ کا ایک ملک ہے اس نے اسرائیل کے اس اپروول کو ریجیکٹ کر دیا ہے اور کہا اسرائیل کو اس کی اجازت نہیں دی جائے گی کیونکہ اسرائیل یونائٹڈ نیشن کی منظوری کے بغیر یہ نہیں کر سکتا. اس کے علاوہ اسی طرح کی ایک اور خبر مڈل ایسٹ آئی نے بھی شائع کی ہے جس میں اسپین کنڈم اسرائیلس نیو ویسٹ بینک سیٹلمنٹس ایز اللیگل. کہ اسپین نے بھی اس خبر کو کنڈم کیا ہے کہ اسرائیل کو مزید ویسٹ بینک میں بستیاں بسانے کی اجازت نہیں دی جائے گی اور یہ جو اسرائیل کا قدم ہوگا غیر قانونی ہوگا, اس کو سپورٹ نہیں کیا جائے گا. اس کے بعد ایک اور بہت بڑی خبر ہے اور خبر یہ ہے کہ حماس کالز آن عربس مسلمز ٹو سینڈ ایڈ کنویز ٹو غزہ. حماس نے مسلم دیشوں سے, عالم اسلام سے اپیل کی ہے کہ غزہ پٹی کو وہ امداد بھیجیں. غزہ پٹی کی جو کنڈیشن ہے, جو صورتحال ہے, بہت زیادہ خراب ہوتی جا رہی ہے. لوگوں کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ بھی نہیں بچا ہے. جو امدادی سامان لے کر ٹرک سرحدوں پر موجود ہے ان کو داخل بھی نہیں ہونے دیا جا رہا ہے غزہ پٹی میں. اور اگر ٹرک داخل ہو رہے ہیں تو اسرائیل کے جو شدت پسند ہے ان کی طرف سے ٹرکوں کو روکا جاتا ہے. لگاتار اس کی بھی ویڈیو اور تصویریں سامنے آئی ہے. اور اگر امدادی سامان غزہ پٹی میں پہنچ رہا ہے تو پھر ان کو مستحقین تک, ضرورت مندوں تک پہنچایا بھی نہیں جا رہا ہے. پورے غزہ پٹی میں ابھی تک صرف 3 کاؤنٹر ہی امدادی سامان کی تقسیم کے لیے بنائے گئے ہیں. ان میں سے بھی کئی مرتبہ جب فلسطینی امدادی سامان لینے کے لیے پہنچتے ہیں تو اسرائیلی آرمی ان پر فائرنگ کر دیتی ہے, ان کو شہید کر دیا جاتا ہے. اس کی تفصیل آگے آئے گی. ایک اور خبر دیکھیں کہ 20 فلسطینی زخمی ہو گئے ہیں اور یہ کب زخمی ہوئے, جب یہ ایڈ سینٹر پر پہنچے تھے امداد حاصل کرنے کے لیے, کھانا حاصل کرنے کے لیے, جس کا میں ابھی تذکرہ کر رہا تھا. اور یہ الجزیرہ کی خبر ہے کہ sources at Gaza hospital tell Al Jazeera that 20 people have been hit by Israeli fire while trying to reach an aid distribution point set up by the US-backed Gaza Humanitarian Foundation. امریکہ کے سپورٹ سے غزہ ہیومنٹیرین فاؤنڈیشن نام سے ایک آرگنائزیشن کو قائم کیا گیا ہے اور اس کے ذریعے غزہ پٹی میں امدادی سامان کو تقسیم کیا جا رہا ہے. اب وہاں
फ़लस्तीनी इमदादी सामान लेने के लिए पहुंचे तो इजरायली आर्मी ने उन पर फायरिंग कर दी, हमला कर दिया और 20 से ज़्यादा शदीद ज़ख्मी हो गए हैं। कई के मरने की भी खबर आई है। पिछले दिनों भी जब जो पॉइंट बनाया गया था, जो काउंटर बनाया गया था इमदादी सामान को तकसीम करने के लिए, और जब वहाँ फ़लस्तीनी पहुँचे थे तो इजरायली आर्मी ने फायरिंग कर दी थी, हमला कर दिया था और उस हमले में 10 से ज़्यादा फ़लस्तीनी शहीद हो गए थे, 50 से ज़ायद ज़ख्मी हुए थे। पूरी दुनिया ने उसकी मजम्मत की थी। ख़ुद यूनाइटेड नेशन ने कहा था कि ये जो वीडियो है दिल को झंझोड़ कर रख देने वाली है और इजराइल की जो हरकत है बंद नहीं हुई है। इसमें एक और अपडेट है कि इमदादी मरकज़ इजराइल के निस्तारियम कॉरिडोर के करीब है, जो फ़लस्तीनी इलाके को 2 हिस्सों में तकसीम करता है। ये तीसरा इमदादी सेंटर है। इससे कबल 2 सेंटर साउथ रफ़ा में कायम किए जा चुके हैं। तो ये एक बड़ी ख़बर है। उसके अलावा एक और अपडेट देखिए, और अपडेट ये है कि अमेरिका की कोशिश से हमास और इजराइल के दरमियान सीज़ फायर होने की उम्मीद है, लेकिन अभी तक ये खबर कंफर्म नहीं है। इससे पहले भी कई मरतबा सीज़ फायर की, जंगबंदी की, समझौता की खबरें सामने आई है, लेकिन मामला बीच में ही रह गया। अब जो जंगबंदी की, सीज़ फायर की खबर सामने आई है तो उसकी डिटेल्स ये है कि वक्ती तौर पर 60 दिनों की जंगबंदी होगी और 60 दिनों की जंगबंदी में तकरीबन 28 से 30 जिंदा या मुर्दा इजरायली होस्टेज को हमास को इजराइल के हवाले करना होगा। उसके बदला में तकरीबन 1500 से 1300 फ़लस्तीनियों को इजरायली जेल से रिहा किया जाएगा और 60 दिनों की जंगबंदी होगी, यानी इजराइल का कोई भी हमला गज़ा पट्टी पर नहीं होगा और इजरायली आर्मी को धीरे धीरे यहाँ से निकलना होगा, गज़ा पट्टी को खाली करना होगा। तो ये पूरी डिटेल्स है जिसमें कहा गया कि 60 दिन की जंगबंदी होगी और पहले हफ्ते में 28 इजरायली कैदियों को, खा वो ज़िंदा हो या मुर्दा हो, दोनों की रिहाई इसमें शामिल है और इसके बदले में 1236 फ़लस्तीनी कैदियों को और 180 शहीद फ़लस्तीनियों की लाश को रिहा किया जाएगा, यानी इसमें ज़्यादातर हमास के रहनुमा होंगे। उसके बाद गज़ा को इंसानी इमदाद भेजी जाएगी जिसे अक़वाम मुत्तहिदा, रेड क्रिसेंट और दीगर इदारे फराहम करेंगे। ये इमदाद जंगबंदी माहिदे पर हमास के दस्तखत के फ़ौरन बाद ही पहुँचाई जाएगी। उसके अलावा एक और अपडेट यह है कि जंगबंदी के नफाज के साथ ही इजरायली फ़ौजी तमाम कार्रवाई बंद कर देगी और मुस्तकिल जंगबंदी के बाद हमास बाकी मादा 30 इजरायली कैदियों को रिहा करेगी, जिनकी कुल तादाद 58 बताई गई है। इजरायली फ़ौज को उसके बाद मरहला वार वापस बुलाया जाएगा और गज़ा से निकलना होगा। तो ये सीज़ फायर के हवाले से अहम तरीन अपडेट है, लेकिन सीज़ फायर का ऐलान अभी तक वाज़े तौर पर नहीं हुआ है। ख़बर यही है कि अमेरिका ने जो ये सीज़ फायर का प्रपोज़ल दिया है तो ना तो हमास की तरफ से इसको मुकम्मल तौर पर कंफर्म किया गया है, ना इजराइल की तरफ से कंफर्म किया गया है। उसके अलावा एक और जो बड़ी खबर है वो ये कि हौसियों ने एक मरतबा फिर इजराइल पर हमला किया है, इजराइल को टारगेट किया है। इजराइल का अखबार है टाइम्स ऑफ इजराइल, उसने इस खबर को शाये की है, लेकिन यह भी बताया गया कि इजराइल के एयर डिफेंस सिस्टम ने हौसियों के बैलिस्टिक मिसाइल हमले को फ़िज़ा में ही नाकाम बना दिया। लेकिन हौसियों की हिम्मत को दाद दीजिए कि लगातार हौसियों का जो हमला है इजराइल पर होता जा रहा है, और जब हौसियों का हमला होता है तो बैलिस्टिक मिसाइल से हमला होता है, हाइपरसोनिक मिसाइल से हमला होता है, और पूरे इजराइल ख़ासतौर पर तिल अबीब और अस्कलान के एरिया में, वेस्ट बैंक में सायरन बजता है और लोग बुंकरों में छुपते हैं, घरों को भागते हैं। जो इजराइलियों की रोज़मर्रा की ज़िंदगी है उनकी पूरी ज़िंदगी डिस्टर्ब हो जाती है। तो ये जो डर और खौफ का माहौल है इजराइल में भी बरकरार है और यही हौसियों के हमले का सबसे बड़ा मकसद है। कल मैंने हौसियों की तारीख़ पर, हौसियों की ताकत पर एक वीडियो बनाई है, यमन की पूरी तारीख़ उसमें मौजूद है। तो अगर आपने अभी तक हमारी उस वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर के हौसियों की हिस्ट्री पर मौजूद उस वीडियो को ज़रूर देखिए। IDF ने, या कह लीजिए इजराइल के अखबार ने यह भी बताया कि सिंस मार्च 18 यानी 18 मार्च के बाद से कि जब IDF ने गज़ा पट्टी पर दोबारा हमला शुरू किया है तो उसके बाद से हौसियों की तरफ से अब तक 42 यानी 42 बैलिस्टिक मिसाइल से हमला हो चुका है। 10 ड्रोन से हमला किया है हौसियों ने इजराइल पर, और इनमें से ज़्यादातर मिसाइल को नाकाम तो बना दिया गया है, लेकिन सारे मिसाइल हमलों को नाकाम नहीं बनाया गया है, बल्कि बेन गुरियन इंटरनेशनल एयरपोर्ट को सबसे ज़्यादा हौसियों ने नुकसान पहुँचाया, दूसरे इलाकों को नुकसान पहुँचाया। और यही वजह है कि दुनिया की ज़्यादातर बड़ी बड़ी एयरलाइंस कंपनियों ने अपनी फ़्लाइट्स को, अपनी एयरलाइंस की सर्विस को
اسرائیل کے لیے بند کر رکھا ہے، ان کا جو آپریشن ہے اسرائیل کے لیے بند ہے۔ ایک اور اہم خبر، اور خبر یہ ہے کہ اسرائیل کی طرف سے غزہ پٹی کے کچھ علاقوں کو نوٹس ایشو کیا گیا ہے، ان کو کہا گیا ہے کہ وہ ان تمام علاقوں کو خالی کر دے، یہاں پر حملہ کیا جائے گا۔ اور جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ اسرائیل ایک جگہ لوگوں کو خالی کراتا ہے، پھر وہاں پر حملہ کرتا ہے، پھر لوگ وہاں پر آ کر کے بس جاتے ہیں، پھر اسرائیل کو لگتا ہے کہ شاید ہماری آرمی اور ایجنسی کی طرف سے کمی رہی ہے، کہاں سے حماس کے پاس ہتھیار آ رہے ہیں، کہاں سے حماس کے لڑاکے ہم پر حملہ کر رہے ہیں، اور دوبارہ انہی جگہوں کو پھر اسرائیل کی طرف سے خالی کرایا جاتا ہے، وہاں پر حملہ کیا جاتا ہے۔ کئی لوگوں نے اب تک یعنی پچھلے 21 مہینہ میں ایک جگہ کو 30 مرتبہ خالی کیا ہے، 30 مرتبہ وہ نقل مکانی پر مجبور ہوئے ہیں۔ اب جو تازہ اپڈیٹ آئی ہے اس کے مطابق کہا گیا ہے کہ اتارا کا جو غزہ پٹی میں علاقہ ہے، جبالیہ کا علاقہ ہے، البلد کا علاقہ ہے، شجاعیہ کا علاقہ ہے، ڈڑج کا علاقہ ہے اور زیتون کا جو علاقہ ہے، تو ان تمام کو خالی کرنے کا حکم دیا گیا ہے کہ پورا علاقہ خالی کرنا ہوگا۔ ایک اور جو خبر ہے اور یہ آخری خبر ہے کہ غزہ پٹی میں مرنے والوں کی، شہید ہونے والوں کی جو تعداد ہے بڑھتی جا رہی ہے، اور آج یعنی 30 مئی تک غزہ پٹی میں 54,321 لوگوں کی شہادت ہو چکی ہے 7 اکتوبر 2023 سے، اور زخمیوں کی جو تعداد ہے وہ 1,23,000 سے زیادہ ہو چکی ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، پھر ملاقات ہوگی۔